पैगम्बरों की दाढ़ी रही है, इसलिए कि एक ज़माने में मर्द आम तौर पर दाढ़ी रखते थे। रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी दाढ़ी थी। चुनांचे मोहब्बत के जज्बे से मगलूब होकर जैसे बड़े लोगों की लोग पैरवी करते हैं, पैगम्बर के तो क्या कहने, तो हम मुसलमान भी दाढ़ी रख लेते हैं। आपके इल्म में है कि जब किसी बड़ी शख्सियत से इंसान का एक जज्बाती ताल्लुक पैदा होता है तो आम तौर पर लोग कोशिश करते हैं कि उसकी बाज़ अदाओं को अपना लें। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद आप जानते हैं कि लोगों ने जिन्ना कैप पहननी शुरू कर दी। पूरी नस्ल थी जिसमें ब्यूरोक्रेट भी जिन्ना कैप पहनते थे, यानी नेकटाई भी होती थी, सूट भी होता था, जिन्ना कैप भी होती। तो ये महज जज्बात का इज़हार है। ऐसे ही हम मुसलमानों ने अपने यहाँ ये रवायत कायम कर ली कि हमारे पैगम्बर की क्योंकि दाढ़ी थी तो हम गोया उनकी मोहब्बत के इज़हार के लिए दाढ़ी रखते हैं। ना ये फ़र्ज़ है, ना ये सुन्नत है, ना ये दीन का कोई हुक्म है। इसका ताल्लुक हमारे जज्बात मोहब्बत से है। आपने ये गुफ्तगू समात फरमा ली है। इसके अंदर जावेद अहमद गामदी कहता है कि दाढ़ी रखना न फ़र्ज़ है, न वाजिब है, न सुन्नत है। बस दाढ़ी रखना इतना ही है जैसे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हैं, उनसे लोगों को मोहब्बत हुई, उनकी मोहब्बत के अंदर जिन्ना कैप पहनना शुरू कर दी। इसी तरह मुसलमानों ने, दीनदारों ने जब ये देखा कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी थी तो हम भी दाढ़ी रखेंगे, तो इससे ज़्यादा इसकी हैसियत नहीं। ये बात कुरान और सुन्नत और इजमाए उम्मत के ख़िलाफ़ है। कुरान करीम के अंदर दाढ़ी का तज़किरा मिलता है, यब्न उम्म ला तख़ुज़ बिलिह्यती वला बिरअसी। सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयदना हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दाढ़ी से पकड़ा, बालों से पकड़ा, तो उन्होंने कहा कि ला तख़ुज़ बिलिह्यती वला बिरअसी। इससे पता चलता है अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की दाढ़ियाँ थी, तो फ़कत ये अरब के अंदर तहज़ीब नहीं थी, इससे पहले अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को देखा जाए उन्होंने भी दाढ़ियाँ रखी हैं। इसी तरह एक हदीस मुबारक है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अशरुम मिनल फितरा, कि 10 चीज़ें फितरत में से हैं। या एक रिवायत के अंदर आता है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम में मुश्तरक हैं। तो इसके अंदर एक चीज़ का तज़किरा दाढ़ी रखना भी है कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की दाढ़ी थी, तो इससे पता चला कि दाढ़ी रखना ज़रूरी है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मौजूद है, खालिफुल मुशरिकीना। इब्न उमर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत है, मुशरिकीन की मुखालफत करो। क्या मुखालफत करें? आफुल लुहा वहफुश शवारिबा, कि दाढ़ियों को बढ़ाओ और मूँछों को पस्त करो, मूँछों को काटो। इस हदीस मुबारक से मालूम हुआ कि दाढ़ी बढ़ाना ज़रूरी है, मूँछों को पस्त करना ज़रूरी है। और फिर हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ही का अमल मौजूद है कि जब वो हज करते या उम्रा करते तो उसके बाद सर मुंडवाने के बाद अपनी दाढ़ी को एक मुश्त के अंदर लेते, एक मुट्ठी के अंदर लेते और उससे ज़ायद बालों को तराश दिया करते थे, जिससे पता चला कि कम अज़ कम एक मुट्ठी दाढ़ी रखना ज़रूरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। बल्कि अगर मैं यूँ कहूँ कि फ़ुक़हाए किराम ने इसको वाजिब लिखा है कि दाढ़ी रखना वाजिब है और इसका मुंडवाना गुनाह कबीरा है, इसका मुंडवाना हराम है, तो ये बात दुरुस्त होगी। इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह का फरमान मौजूद है, वो फरमाते हैं कि जो बंदा दाढ़ी मुंडवाता है तो ये गोया कि मुसला करने वाला है, अपनी शक्ल को बिगाड़ने वाला है। और इसी तरह औरतों से ये मुशाबहत है, मन तशब्बह बिक़ौमिन फहुव मिनहुम, जो किसी से मुशाबहत इख्तियार करता है वो उसी में से उठाया जाएगा। अगर कोई मर्द औरत से मुशाबहत करे, दीगर अहादीस को देखा जाए उनके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों पर लानत फरमाई है कि जो मर्द औरतों की मुशाबहत करे और जो औरत मर्द की मुशाबहत करे, तो इन दोनों पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत है। इसलिए कि गोया कि ये जिन्स को तब्दील करने वाली बात है। जब अल्लाह जल्ल शानुहु ने तुम्हें मर्द बनाया है, मर्द बनकर रहो, न कि अपने आप को औरत बनाने की कोशिश करो। इसी तरह इमाम नववी शाफी रहमहुल्लाह का फरमान मौजूद है, वो फरमाते हैं कि जिसने दाढ़ी का हलक किया, दाढ़ी को मुंडवा दिया, फहुवा फासिकुन, तो वो फासिक है। और इसी तरह आइम्मा किराम ने लिखा कि जो बंदा दाढ़ी मुंडवाता है वो एलानिया फासिक है, वो वाजिबुल इहाना है, उसकी तौहीन करना ज़रूरी है,
اس کو ذلیل کرنا ضروری ہے، رسوا کرنا ضروری ہے، اس لیے کہ یہ اعلانیہ فاسق ہے، اعلانیہ طور پر کھلے عام شریعت کا مذاق اڑا رہا ہے، کھلے عام شریعت کی نافرمانی کر رہا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کی قدر نہیں کر رہا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہود و نصارہ سے اور اسی طرح غیر اقوام کے ساتھ مشابہت سے منع فرمایا ہے کہ جس طرح محرم الحرام کے روزے کے اندر دیکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم بھی ایک روزہ رکھیں، وہ بھی ایک روزہ رکھیں، اس سے تو مشابہت ہو جائے گی، لہٰذا ہم آئندہ سال ایک روزہ اور ساتھ ملا لیں گے، یا تو 9ویں کا یا پھر 11ویں کا، تاکہ ہم 2 روزے رکھنے والے بن جائیں اور وہ ایک روزہ رکھنے والے ہوں۔ لہٰذا غیر اقوام سے مشابہت سے بچنا لازم ہے، غیر اقوام کی مشابہت کو اختیار کرنا درست نہیں ہے، شریعت اس سے منع کرتی ہے۔ اور اسی طرح پھر یوں مثال کے اندر کہنا کہ یہ فقط حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اظہار محبت ہے، جس طرح کہ قائد اعظم محمد علی جناح سے لوگ محبت کرتے ہیں تو محبت کرتے ہوئے لوگوں نے جناح کیپ پہننا شروع کر دی۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح ایسی شخصیت نہیں ہے کہ ان کی اتباع کی جائے، نہ ہی انہوں نے خود حکم دیا ہے کہ میری اتباع کرو، میری اتباع کے اندر ٹوپی پہنو۔ اور یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، یہ اللہ کے نبی اور رسول ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کی جاتی ہے۔ قرآن کریم کے اندر حکم موجود ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ، جو تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیں اسے لے لو۔ اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو حکم ہی موجود ہے کہ داڑھیوں کو بڑھاؤ، مونچھوں کو پست کرو، لیکن قائد اعظم محمد علی جناح کا کوئی حکم موجود نہیں ہے۔ اور اسی طرح آپ نے کہا کہ لوگ اظہار محبت کے لیے داڑھی رکھتے ہیں، تو کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہیں ہے؟ جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہے وہ تو اظہار محبت کے اندر آ کر داڑھی رکھ لیتا ہے، تو کیا تم جو داڑھیاں بڑھواتے پھرتے ہو اور پھر لوگوں کو حکم بھی کر رہے ہو کہ داڑھی رکھنا ضروری نہیں، کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہیں ہے؟ اور یہ تو بات پھر محبت سے بھی آگے نکل جاتی ہے کہ قرآن کریم کے اندر بھی حکم موجود، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر بھی حکم موجود، تو اس لیے مومن کے لیے داڑھی رکھنا واجب ہے۔ اور اسی طرح داڑھی شاعر اسلام میں سے ہے، اور قرآن کریم کہتا ہے وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، کہ جو بندہ شاعر اسلام کی تعظیم کرتا ہے تو یہ گویا کہ دل کا متقی ہے، اس کے دل کے اندر تقوی موجود ہے۔ اسی طرح ٹریفک کے اندر جو قانون بنائے جاتے ہیں تو ان کو جو بندہ فالو کرتا ہے تو کیا حکومت سے اسے محبت ہے؟ ہر جگہ محبت نہیں ہوتی، بعض اوقات حکم کی پابندی کرنا لازم ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر کسی کو داڑھی سے محبت ہے یا نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دے دیا تو اب اس حکم پر عمل کرنا ضروری ہے۔ جس طرح حکومت کے وہ قوانین جو شرعی حدود کے اندر آتے ہیں، اگرچہ وہ بظاہر انتظامی مسلط کے تحت ہوتے ہیں لیکن انہیں ماننا ضروری ہو جاتا ہے۔ جس طرح ٹریفک کے قوانین کی مثال دی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو نبی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اللہ کے رسول ہیں، اور انبیاء علیہ السلام واجب الاتباع ہوتے ہیں، ان کی اتباع کرنا ضروری ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم بھی دے دیا، اور اسی طرح ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت بھی کرتے ہیں۔ حضور کا فرمان محبت سے متعلق بھی موجود ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ اس وقت تک کوئی کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے والدین سے، اپنی اولاد سے، باقی تمام لوگوں سے زیادہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہ کرے۔ تو اگر کوئی فقط محبت کے اندر بھی رکھتا ہے تو یہ بھی درست ہے، یہ بھی جائز ہے۔ اور اسی طرح پھر اوپر سے شریعت کا حکم بھی موجود ہے، قرآن کریم اٹھا لیجئے، سنت رسول اٹھا لیجئے، اور فقہائے کرام کے فتاوی اٹھا لیجئے۔ مولانا محمد اشرف علی صاحب تھانوی رحمہ اللہ نے امداد الفتاوی کے اندر لکھا کہ داڑھی رکھنا واجب ہے اور کٹوانا منڈوانا گناہ کبیرہ ہے، حرام ہے۔ مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کا فتویٰ اٹھا لیجئے،
اس کے اندر بھی یہی بات ملتی ہے کہ داڑھی رکھنا واجب ہے، داڑھی رکھنا ضروری ہے۔ لہذا یہ کہنا کہ داڑھی نہ ہی فرض ہے، نہ ہی واجب ہے، نہ ہی سنت ہے، فقط حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اظہار محبت ہے، تو اگر اسی کی بات کو لیا جائے کہ فقط اظہار محبت ہے تو پھر بھی ہر مومن کے لیے داڑھی رکھنا ضروری ہو جاتی ہے، چاہے جائے کہ قرآن و سنت کے اندر، فقہا کے اقوال کے اندر اور امت کے اجماع سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ داڑھی رکھنا واجب ہے، داڑھی رکھنا ضروری ہے۔ اللہ جل شانہ مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔